السلام علیکم ناظرین، آج ہم جا رہے ہیں صبح سانکو سے اومبا کی طرف ایف ایم ڈی ویکسینیشن کے لیے، تو اس دوران ہم آپ کو شارٹ کلپ دکھائیں گے، آپ ہمارے ساتھ ویڈیو کے آخر تک بنی رہیں۔ ام بنچا ہے اومبلا یغزا اومبا، یہاں پہ ویکسین کرنے تو ہمارے یہ باکر صاحب دیکھو کتنا محنت کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں اس کو پکڑنے کی، دیکھتے ہیں کس طرح سے پکڑتے ہیں۔ بہت ہی زبردست بندے، دیکھو دیکھو اس نے پکڑ لیا، یہ اچھی تو کرے تھے تھپا چیمر روشا تھا اس کو ویکسین کرنے، تو یہ رسی باندھنا پڑے گا اس کو۔ نہیں بھی چلا نا، یہ دیکھو ہمارا حاجی صاحب سینئر ویٹنری فارمیسٹ حاجی عطی صاحب، یہ جو ہے کلپر، تھینک یو، اب اس کو لگائیں گے، ٹھیک، یہ لو جو ویکسین۔ ہمارا حاجی صاحب نے یہاں پہ، اب یہاں پہ ٹیک لگائیں گے، ہمارا حاجی صاحب ویکسین لگا چکے ہیں اس گائے کو، ٹیک لگائیں گے، دیکھو ٹیک نمبر اس طرح سے ٹیک لگاتے ہیں۔ اوڈ، یہ ہے ہمارا گاڑی، دیکھو ایمبولینس، یہ ہے اومبا، چھو اومبا، چھو اومبا کا نظارہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہے چھو اومبا، وہ ہے دوسرا محلہ، پتہ نہیں اس کا نام کیا ہے۔ وہاں سے گاڑی جا رہا ہے اس راستے سے، یہاں سے دراز کی طرف جاتے ہیں، سانکو سے دراز کا راستہ ہے ادھر سے، ہم ہلو لچی سے بات رولا جو یہ ہے یغزا، یغزا محلہ۔ ویکسینیشن کرنے کے بعد تھوڑا سا بریک لیا تھا چائے وائی پینے کے لیے، تو حاجی عادی صاحب کے ایک رشتہ دار تھے، انہوں نے بہت بڑی خدمت کی، ہمیں چائے پلایا، دہی وغیرہ انہوں نے سرو کی۔ چین جو بخار صاحب جی جو نمکین چائے، گرگر چائے، گرگر بولتے ہیں چائے، گرگر،